أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سامعين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہمارا موضوع ہے اسوہ حسنہ. قرآن مجید میں اللہ فرماتے ہیں لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق جو ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے. عائشہ فرماتی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ چلتا پھرتا قرآن تھے، تو ہمیں اخلاق کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے. اسی اخلاق کی وجہ سے ایک انسان جہنم کے اندر جا بھی سکتا ہے اور جہنم سے اپنے آپ کو بچا بھی سکتا ہے. اچھے اخلاق اپنائیں گے تو لوگوں کے دلوں میں جگہ بنائیں گے، اور اللہ پاک اسی کی بدولت ہماری بخشش کریں گے. اللہ پاک ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے.